نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال فرعون اور کہا فرعون نے ایتونی بكل ساحر علیم میرے پاس لے آؤ ہر قسم کے ماہر جادوگر کو. تفصیل سورہ بقرہ میں آ چکی تاکہ جادوگروں کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کا ایک مقابلہ کرایا جائے. آگے پھر یہ تفصیل آئے گی سورہ طہٰ میں سورہ شعرا میں. فرعون نے کہا کہ میرے پاس لے آؤ ہر ماہر جادوگر کو. فلما جاء السحرۃ قال لهم موسیٰ تو جب وہ جادوگر آئے تو ان سے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے القوا ما انتم ملقون ڈالو جو کچھ کہ تم نے ڈالنا ہے, یعنی جو تم نے کرتب دکھانا ہے دکھاؤ. فلما القوا تو جب انہوں نے ڈالا, یہاں تفصیل نہیں ہے دیگر مقامات پر تفصیل ہے, کیا ڈالا؟ اپنی رسیاں اپنی لاٹھیاں ڈالیں اور جو کہ بظاہر ایسے محسوس ہوا کہ سانپ بن گئے ہیں اور رینگتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کی طرف بڑھ رہے ہیں. فلما القوا تو جب انہوں نے ڈالا, قال موسیٰ فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے ما جئتم به السحر جو کچھ تم لے کر آئے ہو یہ جادو ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ان اللہ سیبطلو بے شک اللہ تعالیٰ عنقریب اس جادو کو باطل ثابت کرے گا, جھوٹا ثابت کرے گا. ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین اور بے شک اللہ تعالیٰ کبھی بھی جو فساد مچانے والے ہیں ان کے عمل کو نہیں سنوارتا, ان کے عمل کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی مفید بننے نہیں دیتا. ویحق اللہ الحق بکلماتہ اور اللہ تعالیٰ اپنے فیصلوں کے ذریعے سے حق کا حق ہونا ثابت کرے گا. ولو کرہ المجرمون خواب مجرموں کو کتنا ہی ناپسند ہو. اور سورہ اعراف میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا, وہ عصا حقیقی اسدا بن گیا اور اس نے تمام لاٹھیوں اور رسیوں کو جادوگروں نے پھینکی تھیں چٹ کر لیا اور جادوگر بے اختیار موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر ایمان لے آئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر گئے. فما آمن لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ اور موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے مگر ان کی قوم کے چند نوجوان, یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگ بھی خاص طور پر جو بڑے بوڑھے تھے وہ مصلحت آمیز تھے, مصلحت بین تھے, لہذا وہ بھی پیچھے ہٹے رہے. صرف کچھ نوجوان تھے جو موسیٰ علیہ السلام پر ان کی قوم میں سے ایمان لائے اور یہی ہر انقلابی تحریک کے ساتھ ہوتا ہے کہ نوجوان ہی سب سے پہلے اراول دستہ بنتے ہیں اور آگے بڑھ کے انقلابی تحریک کا ساتھ دیتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لانے والوں میں نوجوان ہی آگے تھے. کیوں ایمان نہیں لائے زیادہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے؟ الا خوف من فرعون و ملئہم فرعون کے خوف کی وجہ سے اور اپنے سرداروں کے خوف کی وجہ سے. یہ بہت اہم نقطہ ہے, فرعون کے سردار نہیں اپنی قوم کے سردار, اس لیے کہ ہر دور میں ایسا ہوتا ہے کہ جو حاکم قوم ہوتی ہے وہ محکوم قوم کے سرداروں کو خرید کر اپنا ایجنٹ بنا لیتی ہے. جیسے ہمارے ہاں بھی ہوا, ہمارے ہاں بھی کچھ بے ضمیروں کو انگریز سرکار نے بڑی بڑی جاگیریں دے کر اپنا ہمنوا بنا لیا اور جو بھی کوئی تحریک آزادی یہاں پر اٹھی تو اکثر و بیشتر یہ بڑے بڑے جاگیردار تھے جو آج بھی ان کی اولادیں ہمارے سر پر مسلط ہیں, انہوں نے ہی مجاہدین کے خلاف جو ہے وہ بڑی بڑی کاروائیاں کیں اور تحریک آزادی کی ناکامی میں انگریز سے زیادہ بڑا حصہ ہمارے ان جاگیرداروں اور ان کے ظلم و ستم کا ہے. تو یہ ہر دور میں ہوتا ہے, اس زمانے میں بھی ایسے ہوا کہ بجائے اس کے کہ فرعون خود حکومت کرے بنی اسرائیل پر, اس نے انہی میں سے کچھ جو ہے وہ سرداروں کو اپنا ایجنٹ بنا لیا اور ان کے ذریعے سے وہ ظلم و ستم کر رہا تھا بنی اسرائیل پر. تو فرمایا کہ ایمان نہیں لائے موسیٰ علیہ السلام پر مگر ان کی قوم کے چند نوجوان فرعون اور اپنے سرداروں کے خوف کی وجہ سے. ان یفتنہم کہ وہ سردار ان کو فتنے میں ڈال دیں گے, انہیں ستائیں گے. وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ اور بے شک یقیناً فرعون زمین میں سرکشی کر رہا تھا. وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ اور بے شک وہ حد سے گزرنے والوں میں سے تھا. وَقَالَ مُوسَى اور ایسے میں موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا قوم اے میری قوم کے لوگوں ان کنتم آمنتم باللہ اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا
तो फिर अल्लाह ही पर भरोसा करो। इन कुंतुम मुस्लिमीन, अगर तुम उस अल्लाह ताला के फरमा बरदार हो। फ़कालू, तो कौम ने जवाब दिया, अल्लाह ही तवक्कलना, हम अल्लाह ही पर भरोसा करते हैं। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिलकौमिल ज़ालिमीन, ऐ रब हमारे, हमें इस ज़ालिम कौम के लिए ज़रिया आजमाइश न बना, यानी हमारी वजह से इनकी आजमाइश न हो। वनजना बिरहमतिका मिनल क़ौमिल काफिरीन, और हमें ऐ अल्लाह अपनी रहमत से बचा ले इस काफिर कौम के ज़ुल्मो सितम से। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरानिल अज़ीम वनफ़ानी वइयाकुम बिल आयात वज़िक्रिल हकीम।